यूनिवर्सिटी की राहदारी में तलबा का हुजूम था, मगर हया के कदमों में घबराहट नुमाया थी। उसने अपना दुपट्टा सीने पर अच्छी तरह फैलाया हुआ था और वो नजरें झुकाए तेजी से क्लास की तरफ बढ़ रही थी। अभी वो कैंटीन वाले मोड़ पर पहुंची ही थी कि 3 लड़कों ने उसका रास्ता रोक लिया। दरमियान में खड़े लड़के के चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट थी। ये समीर था, हया के चचा का बेटा, और इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा खौफ। अरे वाह, आज तो हमारी प्यारी कजन बहुत जल्दी में लग रही है, समीर ने रास्ता रोकते हुए कहा। हया ने सख्ती से अपनी किताबें सीने से लगाई और सर उठाकर उसे देखा। समीर, रास्ता छोड़ो, मुझे क्लास के लिए देर हो रही है। समीर के साथ खड़े उसके दोस्त वकार ने हंसकर लुकमा दिया। भाभी, इतनी भी क्या जल्दी है? समीर भाई से हालचाल तो पूछ लिया करे। हया का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। खबरदार जो मुझे भाभी का। तुम लोगों को शर्म नहीं आती है एक अकेली लड़की का रास्ता रोकते हुए? समीर ने एक कदम आगे बढ़ाया। हया के चेहरे के करीब झुक गया। शर्म कैसी है हया? तुम तो घर की खेती हो, चचा और चाची के टुकड़ों पर पल रही हो, तो इतना गरूर क्यों? यतीम हो, यतीम बन कर रो। हया की आंखों में नमी तैरने लगी। वो 20 साल की थी। वो वालिदैन के इंतकाल के बाद अपने चचा चाची के रहमो करम पर थी। हाँ, मैं यतीम हूँ, लेकिन बेगैरत नहीं हूँ। हटो मेरे रास्ते से, वरना मैं प्रिंसिपल ऑफिस में शिकायत कर दूंगी। सवीर ने कहका लगाया। तुम्हारी शिकायत कौन सुनेगा? और अगर तुमने शिकायत की तो घर जाकर अम्मी तुम्हारा क्या हशर मिलेंगी, ये तुम अच्छी तरह जानती हो। वो तो वैसे ही चाहती है कि तुम मेरी बन जाओ, ताकि जायदाद का हिस्सा घर में ही रहे। उसने हाथ बढ़ाकर हया के सर से दुपट्टा खींचने की कोशिश की। हया खौफ से पीछे हटी ही थी कि एक मजबूत हाथ ने समीर की कलाई थाम ली। क्या ये मछली मंडी है या यूनिवर्सिटी? एक गजदार और बारो आवाज पर वहां मौजूद सब लोग सहम गए। समीर ने चौंक कर मुड़कर देखा। सामने इंतहाई वजीहा शख्सियत खड़ी थी। 3 पीस सूट, कलाई पर महंगी घड़ी और चेहरे पर बलाकर हो। ये 30 साल जरियाब शाह था, यूनिवर्सिटी का नया प्रोफेसर। वो एक इंतहाई अमीर और बासर खानदान से ताल्लुक रखता था और हाल ही में यहाँ तैनात हुआ था। समीर ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की। सर, हम बस आपस में मजाक कर रहे थे, ये मेरी कजन है। जरियाब ने झटके से उसका हाथ छोड़ा और जेब से रुमाल निकाल कर अपने हाथ साफ किया, जैसे किसी गंदगी को छू लिया हो। कजन है तो क्या सड़क पर तमाशा बनाओगे? यूनिवर्सिटी में पढ़ने आते हैं या बदमाशी करने? समीर ने अपने दोस्तों की तरफ देखा, जो पहले ही डरकर पीछे हट चुके थे। सॉरी सर, आइंदा ऐसा नहीं होगा। जरियाब ने सख्त नजरों से उसे घूरा। अगर मुझे दोबारा तुम इस लड़की के इर्द गिर्द भी नजर आए तो मैं तुम्हें सीधा जेल भिजवा दूंगा। दफा हो जाओ यहाँ से। समीर दांत पीसा हुआ वहां से चला गया। जरियाब ने मुड़कर हया को देखा, जो दीवार के साथ लगी कांप रही थी। जरियाब को उस मासूम चेहरे वाली लड़की पर तरस आया। मिस, आप ठीक है? हया ने बमुश्किल अस्वात में सर हिलाया। जी सर, शुक्रिया। ये लड़का कौन था? क्या ये वाकई आपका कजन है? जरियाब ने तफ्शीशी अंदाज में पूछा। सर जी, ये मेरे चाचा का बेटा है, मैं इनके घर में ही रहती हूँ। हया की आवाज मध्यम थी। जरियाब ने गहरा सांस लिया। वो समझ गया कि मामला घरेलू है और लड़की दबाव में है। देखिए मिस हया, मैं प्रोफेसर जरियाब शाह हूँ। अगर ये लड़का दोबारा तंग करे तो आप फौरन मेरे ऑफिस में आ सकते हैं। डरने की जरूरत नहीं है। अब आप क्लास में जाएं। हया ने शुक्रिया अदा किया और वहां से भाग गई। जरियाब उसे जाता देखता रहा। उसकी छठी हिस्स कह रही थी कि ये लड़की बड़ी मुसीबत में है। शाम को जब हया घर पहुंची तो घर का माहौल कशीदा था। चची किचन में बर्तन पटक रही थी। हया ने सलाम किया तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। वो खामोशी से अपने कमरे की तरफ बढ़ी तो समीर अपने कमरे के दरवाजे में खड़ा मुस्कुरा रहा था। क्या हुआ, हीरो ने बचा लिया आज? समीर ने तंज किया। हया रुकी नहीं, बस तेजी से अपने कमरे में घुसकर दरवाजा बंद करने लगी कि समीर ने पाँव अड़ा दिया। मेरी बात सुनकर जाओ, अगले हफ्ते यूनिवर्सिटी में कवाली नाइट है। मुझे नहीं जाना, हया ने नफरत से कहा। समीर ने दरवाजे पर दबाव डाला। तुम जा रही हो, अम्मी ने इजाजत दे दी है, और अगर तुमने इनकार किया तो मैं अम्मी को बता दूंगा कि वो नया प्रोफेसर तुम में कुछ ज्यादा ही दिलचस्पी ले रहा था। फिर तुम्हारी यूनिवर्सिटी हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। हया का दिल दहल गया। तालीमी तो उसका वाहिद सहारा थी। तुम ऐसा नहीं कर सकते समीर, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। समीर की आंखों में शैतानी चमक थी। कवाली नाइट पर तुम मेरे साथ चलोगी, वहां बहुत मजा आएगा, तैयार है ना? उसने हंसकर दरवाजा छोड़ दिया। हया ने जल्दी से कुंडी लगाई और बिस्तर पर गिरकर रोने लगी। उसे अंदाजा नहीं था कि समीर और उसके दोस्तों ने उस रात के लिए कितने भयानक मंसूबे बना रखे हैं। दूसरी तरफ जरियाब अपने स्टडी रूम में बैठा यूनिवर्सिटी के तलबा की फाइल देख रहा था। उसके सामने समीर की तस्वीर थी। उसे प्रोफेसर नहीं था, बल्कि एक आर्मी ऑफिसर था।
جو منشیات کے گروہ کو پکڑنے کے لیے خفیہ مشن پر یونیورسٹی میں موجود تھا۔ اس نے فون اٹھایا اور اپنے ماتحت کو کال ملائی۔ میجر زریاب اسپیکنگ، مجھے سمیر ملک اور اس کے دوستوں کی مکمل رپورٹ چاہیے۔ مجھے شک ہے کہ یونیورسٹی میں منشیات سپلائی کرنے میں ان کا ہاتھ ہے، اور ہاں، اگلے ہفتے قوالی نائٹ پر سیکیورٹی سخت رکھو، مجھے کچھ گڑبڑ کا خدشہ ہے۔ زریاب نے فون رکھا اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار حیا کا خوفزدہ چہرہ آ رہا تھا۔ میں تمہیں ان بھیڑیوں سے بچا لوں گا حیا، اس نے عزم سے کہا۔ اگلی صبح یونیورسٹی کی فضا میں قوالی نائٹ کی گہما گہمی عروج پر تھی۔ ہر طرف رنگ برنگی روشنیوں کا انتظام ہو رہا تھا۔ حیا لائبریری سے نکل کر تیزی سے ڈپارٹمنٹ کی طرف جا رہی تھی کہ زریاب صاحب اس کے سامنے آ گیا۔ مس حیا، 1 منٹ رکیں۔ حیا کے قدم وہیں تھم گئے۔ اس نے اپنی کتابیں مضبوطی سے تھام لی۔ جی سر۔ زریاب نے اس کے چہرے پر چھائی پریشانی کو بھانپ لیا۔ اب کافی اپسٹ لگ رہی ہیں، کیا کل والی بات کی وجہ سے پریشان ہے؟ حیا نے نظریں چرا لی۔ نہیں سر، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس کام کا بوجھ ہے۔ زریاب نے اپنی کلائی پر بندی گھڑی سیٹ کرتے ہوئے اسے غور سے دیکھا۔ جھوٹ بولنا آپ کو نہیں آتا، میں نے سنا کہ آج رات فنکشن میں آپ بھی آ رہی۔ حیا چونکی۔ آپ کو کس نے بتایا؟ مجھے یونیورسٹی کی ہر خبر آتی ہے۔ زریاب کے لہجے میں گہرائی تھی۔ اگر آپ کو وہاں کوئی بھی مسئلہ ہو یا کوئی زبردستی کرنے کی کوشش کرے تو آپ فوراً مجھے کال کریں گی، یہ میرا پرسنل نمبر ہے۔ اس نے اپنا وزٹنگ کارڈ حیا کی طرف بڑھایا۔ حیا نے جھجکتے ہوئے کارڈ تھام لیا۔ شکریہ سر، لیکن امید ہے اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ زریاب نے مختصر جواب دیا اور سر ہلا کر اس اسٹاف روم کی طرف بڑھ گیا۔ حیا کارڈ مٹھی میں دبائے کھڑی تھی کہ پیچھے سے سمیر کی آواز ابھری۔ اوہو، تو پروفیسر صاحب سے چھپ چھپ کر ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں۔ حیا نے پلٹ کر دیکھا۔ سمیر اکیلا نہیں تھا بلکہ اس کے ساتھ وقار اور رومی بھی تھے۔ تینوں کے چہرے پر شرارت تھی۔ بکواس بند کرو سمیر، وہ میرے ٹیچر ہے، حیا نے غصے سے جواب دیا۔ سمیر نے ایک قدم آگے بڑھایا اور حیا کے ہاتھ سے زریاب کا کارڈ چھین لیا تھا۔ ٹیچر ہے تو یہ محبت نامے کیوں بانٹ رہے ہیں؟ لاؤ ذرا میں بھی دیکھوں۔ اسے کارڈ پر لکھا نمبر پڑھا، پھر اسے پھاڑ کر ہوا میں اچھال دیا۔ اس کی ضرورت تمہیں نہیں پڑے گی حیا بی بی، کیونکہ آج رات تم صرف میری ہوگی۔ حیا کا رنگ فک ہو گیا۔ تمہارا کیا مطلب ہے؟ سمیر نے وقار کی طرف دیکھ کر آنکھ ماری۔ مطلب یہ کہ آج قوالی نائٹ میں تمہیں وہ سرپرائز ملے گا جو تم ساری زندگی یاد رکھو گی۔ اب جاؤ گھر اور تیار ہو کر آنا، خبردار جو کوئی بہانہ بنایا۔ وہ تینوں کہکے لگاتے وہاں سے چلے گئے۔ حیا پھٹے ہوئے کارڈ کی ٹکڑوں کو دیکھتی رہ گئی اور اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ کسی انہونی خوف اس کی رگوں پہ سرایت کر گیا تھا۔ شام ہوئی تو گھر میں ہنگامہ برپا تھا۔ چچی زبیدہ بیگم نے حیا کے سامنے ایک برکیلا سوٹ پھینکا۔ یہ پہنو اور جلدی تیار ہو جاؤ، سمیر نیچے گاڑی میں انتظار کر رہا ہے۔ حیا نے سوٹ کو ہاتھ لگائے بغیر التجا کی۔ چچی پلیز، مجھے نہیں جانا، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ زبیدہ بیگم نے حیا کا بازو مڑوڑ دیا۔ طبیعت کا بہانہ مت بناؤ، میرا بیٹا اتنے مان سے تمہیں لے جانا چاہتا ہے اور تم نخرے دکھا رہے ہو۔ چپ چاپ تیار ہو کر نیچے آؤ، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ حیا نے درد سے کراہتے ہوئے بازو چھڑایا۔ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ اسے خاموشی سے آنسو پوچھے اور تیار ہونے لگی۔ جب وہ نیچے آئی تو سمیر نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ اس کی نظروں میں ہوس تھی۔ واہ، آج تو کمال لگ رہی ہو، چلو دیر ہو رہی ہے۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی سمیر نے میوزک فل والیوم میں کر دیا۔ حیا کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی۔ یونیورسٹی پہنچ کر وہاں کا ماحول بالکل بدلا ہوا تھا۔ قوالی شروع ہو چکی تھی اور طلبہ کا ہجوم نعرے لگا رہا تھا۔ زریاب شاہ اسٹیج کے قریب انتظامیہ کے ساتھ کھڑا انتظامات کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس کی تیز نظریں ہجوم میں کسی کو تلاش کر رہی تھی۔ جیسے اس کی نظر حیا پر پڑی، اس نے سکون کا سانس لیا، مگر ساتھ ہی سمیر کو اس کا بازو پکڑے دیکھ اس کی تیوریاں چڑھ گئی۔ سمیر حیا کو لے کر ہجوم کی پچھلی طرف اندھیرے گوشے کی طرف بڑھا۔ ہم وہاں کیوں جا رہے ہیں؟ فیملی انکلوز تو اس طرف ہے نا؟ حیا نے مزاحمت کی۔ وہاں بہت رش ہے، میرے دوستوں نے ہمارے لیے وی آئی پی انتظام کیا ہے۔ سمیر نے جھوٹ بولا، اس کی گرفت مزید سخت کر دی۔ وہ اسے کھینچتا ہوا آرٹس بلاک کی طرف لے گیا جہاں اس وقت سناٹا تھا۔ کلاس رومز خالی تھے اور راہداری میں اندھیرا تھا۔ یہاں تو کوئی نہیں ہے، مجھے واپس آنا ہے۔ حیا خوفزدہ ہو گئی۔ ارے ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ سمیر نے ایک کمرے کا دروازہ کھولا اور حیا کو اندر دھکا دے دیا۔ اندر وقار اور رومی پہلے سے موجود تھے۔ وقار کے ہاتھ میں موبائل تھا اور رومی دروازے کے پاس کھڑا تھا۔ حیا گرتے گرتے بچی۔ اسے پلٹ کر باہر بھاگنا چاہا مگر سمیر نے دروازہ بند کر کے کنڈی لگا دی۔
खुश आमदीद हया बीबी। समीर ने बाजू फैलाए। हया दीवार के साथ लगी। तुम लोग क्या करना चाहते हो? जाने दो मुझे। वकार ने मोबाइल का कैमरा ऑन किया। बस एक छोटी सी वीडियो बनेगी और फिर तुम हमेशा के लिए हमारी गुलाम बन जाओगी। समीर आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ा। मैंने कहा था ना कि प्यार से मान जाओ, वरना जबरदस्ती करनी पड़ेगी। आज तुम्हें बचाने कोई हीरो नहीं आएगा। हया ने चीखना चाहा मगर खौफ से उसकी आवाज हलक में फंस गई। माहिर कवाली की ऊंची आवाज में उसकी सिसकियां दब गई थी। समीर ने झपट कर उसका दुपट्टा खींच लिया। दूसरी तरफ जरिया आपको बेचैनी होने लगी। उसे देखा कि समीर और हया अपनी नशिस्तों पर नहीं है। उसने फौरन अपना वायरलेस सेट निकाला। टीम अल्फा पोजीशन रिपोर्ट करो। समीर मलिक कहाँ है? सर वो अभी आर्ट्स ब्लॉक की तरफ गया है। सिक्योरिटी गार्ड की आवाज आई। सर आपका माथा झटका। आर्ट्स ब्लॉक इस वक्त बंद होना चाहिए था। वो फौरन वहां की तरफ दौड़ा। उसका दिल कह रहा था कि जिस खौफ का शिकार था वो सच होने वाला है। कमरे के अंदर हया खुद को बचाने की जंग लड़ रही थी। रोमी ने उसके हाथ पकड़ लिए थे और समीर उसके करीब आ चुका था। समीर छोड़ो मुझे, खुदा के लिए छोड़ दो। हया ने पूरी कुवत से चीख मारी और चीख रातारी में गूंजती हुई जरियाब के कानों तक पहुंची। उसने अपनी रफ्तार बढ़ा दी। वो एक चीते की तरह भागता आर्ट ब्लॉक की तरफ सीढ़ियों पर चढ़ा। कमरे के अंदर समीर हया की कमीज नोच रहा था। हया ने इसके बाजू पर दांत काट दिए। समीर दर्द से बिलबिला उठा और उसने तेज में आकर हया के मुंह पर थप्पड़ मारा। हया जमीन पर गिरी। अब तो तेरी वीडियो भी बनेगी और इज्जत भी जाएगी, समीर ने दीवानगी के आलम में कहा। उसी लम्हे दरवाजे पर एक जोरदार धमाका हुआ। लकड़ी का दरवाजा टूटकर अंदर की तरफ खुला। धूल के बादल में जरियाब शाह खड़ा था और इसकी आंखों में जहन्नुम की आग जल रही थी। दरवाजा टूटने की आवाज धमाके की तरह गूंजी। लकड़ी के टुकड़े हवा में बिखर गए और जरियाब शाह अंदर दाखिल हुआ। उसका चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था और आंखों में खून उतर आया था। समीर ने हया को छोड़कर छलांग लगाई और पीछे हटा। वकार और रोमी खौफ से दीवार के साथ चिपक गए। जरियाब ने गरजदार आवाज में कहा, खबरदार जो तुम में से किसी ने अब हरकत की। समीर अब अपने कपड़े ठीक करने की कोशिश करने लगा। सर आप गलत समझ रहे हैं, सब अपनी मर्जी से हो रहा है इसकी। जरियाब ने एक कदम आगे बढ़ाया और समीर को गरेबान से पकड़कर उसे दीवार पर दे मारा। अपनी बकवास बंद करो, मैं सब कुछ देख चुका और सुन चुका हूँ। हया जमीन पर बैठी कांप रही थी। उसकी कमीज कंधे से फटी हुई थी और गले पर नाखून के निशान थे। जरियाब ने समीर को झटके से छोड़ा और हया की तरफ पड़ा। समीर और उसके दोस्त मौका पाते ही खुली खिड़की से बाहर भाग गए। जरियाब ने फौरन अपना कोट उतारा और हया के गिर्द लपेट दिया। घबराए नहीं, वो चले गए। हया ने हिचकियों के दरमियान कहा, वो दरिंदे हैं। समीर मुझे बर्बाद करना चाहता है। वो वीडियो बना रहे थे ताकि मुझे ब्लैकमेल कर सके। जरियाब ने पास पड़ा पानी का गिलास उसकी तरफ बढ़ाया। पी ले, अब आप महफूज हैं। हया ने कांपते हाथों से पानी पिया। अगर आप ना आते तो मेरी इज्जत खाक में मिल जाती। लेकिन अब क्या होगा? वो लोग मुझे नहीं छोड़ेंगे। मैं देखता हूँ वो क्या बिगाड़ सकते हैं। जरियाब ने उसे सहारा देकर खड़ा किया। अभी वो दरवाजे की तरफ बढ़े थे कि बाहर से शोर शराबे की आवाज आने लगी। समीर ने बाहर जाकर हंगामा बर्पा कर दिया था। चंद ही लम्हों में स्टूडेंट्स और कुछ उस्तादजा का हजूम वहां जमा हो गया। समीर सबसे आगे था और उसने मगरमच्छ के आंसू बहाए हुए सबको मुखातिब किया। देखिए सब लोग, ये हैं हमारे मुअज़्ज़िज़ प्रोफेसर जरियाब शाह। इन्होंने हया को अकेले कमरे में बुलाया और उसके साथ ज्यादती करने की कोशिश की है। हमने बचाने की कोशिश की तो हमें मारकर भगा दिया। सबकी नजरें हया के फटे हुए कपड़ों और बिखरे हुए हुलिये पर जम गई। हजूम में चामकोइयां शुरू हो गई। तौबा है, उस्ताद होकर ऐसी हरकत। लड़की की हालत तो देखो, बेचारी कितनी डरी हुई है। हया ने रोते हुए नफी में सर हिलाया। नहीं, ये झूठ है। समीर झूठ बोल रहा है। प्रोफेसर साहब ने मुझे बचाया। समीर ने फौरन बात काटी। तुम डरो मत हया, मुझे पता है इसे तुम्हें धमकी दी है, लेकिन हम सब आगे हैं ना। आओ इधर हमारे पास। जरियाब हया के सामने दीवार बनकर खड़ा हो गया। उसकी आंखों में ऐसा जलाल था कि समीर पीछे हट गया। अगर किसी ने भी इस लड़की को छूने की कोशिश की तो मैं उसके हाथ तोड़ दूंगा। डिपार्टमेंट का इंचार्ज आगे बढ़ा। प्रोफेसर जरियाब, ये क्या तमाशा है? आप एक तलबा के साथ बंद कमरे में क्या कर रहे थे? जरियाब ने सख्ती से जवाब दिया, मैं इस वक्त किसी को सफाई देना जरूरी नहीं समझता। हकीकत बहुत जल्द आप सबके सामने आ जाएगी। फिलहाल मैं इस लड़की को यहाँ इन बेड़ियों के दरमियान नहीं छोड़ सकता। उसने हया का हाथ मजबूती से थामा। चले हया, सर उठाकर मेरे साथ चले। समीर ने रास्ता रोकने की कोशिश की।
آپ اسے کہیں نہیں لے جا سکتی، میری کزن ہے۔ زریاب نے سمیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، ہٹو راستے سے، ورنہ اگلا وار تمہاری گردن پر ہوگا۔ زریاب کے لہجے میں ایسی کاٹ تھی کہ سمیر سہم کر سائڈ پر ہو گیا۔ زریاب حیا کا ہاتھ تھامے سب کے سامنے سے گزرتا ہوا باہر نکل گیا۔ لوگ باتیں بنا رہے تھے اور ان پر آوازیں کس رہے تھے، لیکن زریاب نے کسی کی پرواہ نہیں کی۔ پارکنگ میں پہنچ گئے۔ زریاب نے حیا کو گاڑی میں بٹھایا۔ حیا مسلسل رو رہی تھی، اب میں کہاں جاؤں گی، چچی تو مجھے جان سے مار دیں گی، سمیر ان کے کان بھر دے گا۔ زریاب نے گاڑی سٹارٹ کی، میں آپ کو آپ کے گھر لے کر جا رہا ہوں، باغنا حل نہیں ہے، ہمیں ان کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ لیکن وہ میری بات کا یقین نہیں کریں گی، حیا نے مایوسی سے کہا، میں آپ کے ساتھ ہوں نا، جب تک میں زندہ ہوں کوئی آپ کی طرف میلی آنکھ سے بھی نہیں دیکھ سکتا۔ زریاب نے گاڑی گیئر میں ڈالی اور یونیورسٹی کی گیٹ سے باہر نکال لی۔ اس کا رخ اب حیا کے گھر کی طرف تھا، جہاں ایک اور طوفان ان کا منتظر تھا۔ گاڑی حیا کے گھر کے باہر رکی تو اس کا دل سینے سے باہر آنے کو بےتاب ہو گیا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا اور بوجھ پہ چچی زبیدہ غصے میں ٹہل رہی تھی۔ سمیر پاس ہی کرسی پر بیٹھا مگرمچھ کے آنسو بہا رہا تھا۔ حیا جیسے ہی گاڑی سے اتری، زبیدہ بیگم کسی بھوکی شیرنی کی طرح اس پر جھپٹی، آ گئی میرا منہ کالا کروا کے۔ زبیدہ بیگم نے حیا کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کیا۔ زریاب تیزی سے آگے بڑھا اور حیا کے سامنے آ گیا۔ خبردار جو ان پر ہاتھ اٹھایا۔ زبیدہ بیگم نے نفرت سے زریاب کو دیکھا، تو یہ ہے وہ شخص جس کے ساتھ تم یونیورسٹی میں رنگرلیاں بنا رہی تھی؟ سمیر نے مجھے سب بتا دیا، تم نے یونیورسٹی میں تماشا بنایا اور میرے بیٹے پر جھوٹا الزام لگایا تاکہ اپنے گناہ چھپا سکو۔ حیا نے روتے ہوئے چچی کے قدم پکڑ لیے۔ خدا کے لیے یقین کرے چچی، سمیر جھوٹ بول رہا ہے، یہ مجھے وہاں زبردستی لے گیا تھا۔ اور سمیر فوراً بول اٹھا، دیکھو امی کتنی صفائی سے جھوٹ بول رہی ہے، پوری یونیورسٹی گواہ ہے کہ میں نے اسے اس پروفیسر کے کمرے سے نکالا تھا، یہ وہاں بند تھی اس کے ساتھ۔ زریاب نے سمیر کی طرف قدم بڑھایا تو وہ ڈر کر اپنی ماں کے پیچھے چھپ گیا۔ مسز زبیدہ، آپ کا بیٹا ایک مجرم ہے، اگر میں وہاں وقت پر نہ پہنچتا تو آج آپ کی بھتیجی زندہ نہ ہوتی۔ زبیدہ بیگم نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا، بس میں مزید ایک لفظ نہیں سننا چاہتی، تم جیسی بد کردار لڑکی کے لیے میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں، ابھی اسی وقت دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ انہوں نے حیا کا بازو پکڑ کر اسے گیٹ کی طرف دھکا دیا۔ حیا گرتے گرتے بچی، چچی پلیز مجھے مت نکالیں، میرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، میں کہاں جاؤں گی، جہاں مرضی جاؤ، جہنم میں جاؤ۔ زبیدہ بیگم گیٹ بند کرنے لگی اور اندر سے کنڈی لگا دی۔ حیا بند گیٹ کے سامنے بیٹھ کر پوٹ پوٹ کر رونے لگی۔ رات گہری ہو رہی تھی اور گلی سنسان تھی۔ سمیر کی شیطانی ہنسی دیوار کے پار بھی سنائی دے رہی تھی۔ زریاب نے حیا کے کندھے پر ہاتھ رکھا، اٹھے حیا، ان لوگوں کے آگے رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے جن کے دل پتھر کے ہوں۔ حیا نے خالی نظروں سے اسے دیکھا، اب میں کہاں جاؤں گی سر، میرے سر پر چھت نہیں رہی، سر آپ کی وجہ سے ہوا، اگر آپ مجھے وہاں سے نہ نکالتے تو شاید چچی مجھے قبول کر لیتی۔ زریاب نے سختی سے نفی میں سر ہلایا، میں آپ کو وہاں مرنے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا تھا، گاڑی میں بیٹھے آپ میرے ساتھ میرے گھر جا رہے ہیں۔ حیا کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا، وہ خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ زریاب نے گاڑی کا رخ ڈیفینس کے ایک پوش علاقے کی طرف موڑ لیا۔ کچھ دیر بعد گاڑی ایک عالی شان بنگلے کی گیٹ سے اندر داخل ہوئی۔ زریاب حیا کو لے کر لاؤنج پہ آیا۔ وہاں ایک باوقار خاتون اور ایک بزرگ شخص بیٹھے چائے پی رہے تھے، یہ زریاب کے والدین تھے۔ زریاب کی والدہ بیگم سلمہ نے حیرت سے حیا کو دیکھا جس کی حالت بہت خستہ تھی۔ زریاب، یہ لڑکی کون اور اس حالت میں؟ زریاب نے حیا کو صوفے پر بٹھا کر اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو گیا، امی بابا یہ حیا ہے، یونیورسٹی میں میری اسٹوڈنٹ ہے، آج اس کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے اور بدقسمتی سے اس کے اپنوں نے اس سے گھر سے نکال دیا ہے۔ اس نے مختصر الفاظ میں یونیورسٹی کا سارا واقعہ اور چچی کا رویہ بیان کر دیا۔ زریاب کے والد جہانگیر صاحب نے افسوس سے سر ہلایا، بہت ظلم ہوا بیٹا، تم فکر مت کرو، یہ گھر تمہارا ہی ہے۔ حیا شرمندگی سے سمٹی جا رہی تھی، وہ ایک نامحرم کے گھر کیسے رہ سکتی تھی؟ زریاب اس کی الجھن سمجھ گیا، وہ گھٹنوں کے بل حیا کے سامنے بیٹھ گیا۔ حیا، میری بات غور سے سنو، آپ کو گھر سے نکالا گیا کیونکہ وہاں موجود تھا میں، لوگ باتیں بنا رہے ہیں اور آپ کی کردار کشی کی جا رہی ہے، میں نہیں چاہتا کہ آپ پر کوئی انگلی اٹھائے۔ حیا نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ زریاب نے سنجیدگی سے کہا، میں اپنی غلطی اور آپ کی عزت کی حفاظت کے لیے ایک فیصلہ کرنا چاہتا ہوں، میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ بیگم سلمہ اور جہانگیر صاحب چونکے،
मगर फिर उनके चेहरे पर इत्मीनान आ गया। वो अपने बेटे की तरबियत पर भरोसा करते थे। हया की आंखें हैरत से फैल गई। लिखा, लेकिन सर आप मुझसे शादी क्यों करना चाहेंगे? मैं तो एक यतीम और बेघर लड़की हूँ। क्योंकि मैं आपको बेआसरा नहीं देख सकता। निकाह के बाद आप इस घर में इज्जत के साथ रह सकती हैं और मैं दुनिया वालों का मुंह बंद कर सकूंगा। क्या आपको मंजूर है? हया की आंखों से आंसू जारी हो गए। उसे जरिया आपकी आंखों में सच्चाई देखी। इस वक्त उसके पास पनाह का कोई और रास्ता नहीं था। उसने आहिस्ता से अस्पात में सर हिलाया। जरियाब ने मुस्कुराकर अपनी माँ की तरफ देखा। अम्मी प्लीज, मौलवी साहब को बुलवा ले। हम अभी और इसी वक्त निकाह करेंगे। रात के पिछले पहर लाउंज में अजीब सी खामोशी छाई हुई थी, जो मौलवी साहब की आमद के साथ एक पूर्वकार फिजा में तब्दील हो गई। जहांगीर साहब और बेगम सलमा गवाहन के साथ मौजूद थे। हया ने सर पर सफेद चादर ओढ़ रखी थी और उसका चेहरा झुका हुआ था। मौलवी साहब ने खुतबा पढ़ा। उनकी बाहरी आवाज कमरे में गूंज रही थी। हया बिनते मरहूम अहमद, क्या आपको जरियाब शाह व जहांगीर शाह अपने निकाह में हक मेहर 50,000 रुपए के एवज कबूल है? हया के होंठ कपकपाए। उसके जहन में चची के धक्के और समीर की खबासत घूम गई। फिर उसने अपनी हिफाजत करने वाले उस अजनबी शख्स की तरफ देखा जिसने बिना किसी लालच के से पनाह दी थी। कबूल है। उसकी आवाज धीमी थी मगर उसमें एक नया अज़्म था। जरैब ने भी इजाबो कबूल कर लिया। दुआ के लिए हाथ उठे तो हया की आंखों से आंसू निकलकर उसके हाथों पर गिर गए। बेगम सलमा ने आगे बढ़कर हया को गले से लगा लिया। मुबारक हो बेटी, आज से तुम इस घर की बहू ही नहीं बेटी भी हो। अपनी माजी को भूल जाओ और नई जिंदगी का आगाज करो। हया ने तशक्कुर भरी नजरों से उन्हें देखा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि चंद घंटों में उसकी किस्मत यूं पलट जाएगी। निकाह के बाद दरियाब हया को लेकर ऊपर वाली मंजिल पर अपने घर में आया। कमरा इंतहाई नफीस और सादा था। जरियाब ने दरवाजा बंद किया और मुड़कर हया को देखा, जो सिमटी हुई खड़ी थी। जरियाब ने नरमी से कहा, हया, आप यहाँ खुद को मुकम्मल महफूज समझे। ये कमरा अब आपका है। मैं बराबर वाले रूम में रहूंगा। हया ने चौंक कर सर उठाया। लेकिन आप? जरियाब ने हाथ के इशारे से शुरू कहा, मैं जानता हूँ ये रिश्ता हालात के जबर के तहत हुआ है। मैं आपकी रजामंदी और दिली सुकून का इंतजार करूंगा जब तक आप जहनी तौर पर तैयार ना हो और हमारे दरमियान एहतराम का रिश्ता रहेगा। हया के दिल से एक बोझ उतर गया। इस शख्स की शराफत ने इसे मजीद मुतासिर किया। शुक्रिया सर, आपने मेरे लिए जो किया मैं सारी जिंदगी इसका एहसान नहीं चुका सकती। मेरा नाम जरियाब है। घर में सर कहने की जरूरत नहीं है। अब आराम करें, सुबह बात होगी। जरियाब मुस्कुराकर कमरे से निकल गया। अगली सुबह नाश्ते की मेज पर फिजा खुशगवार थी। हया डरते डरते आई तो जहांगीर साहब ने अखबार से नजरें हटाकर शफकत से मुस्कुराते हुए मुस्कुराए। आओ बेटा, नाश्ता करो। जरियाब बस आता ही होगा। तभी सीढ़ियों से एक नौजवान तेजी से उतरता आया। इस जरियाब को छोटा भाई शहरयार था। अरे भाभी, अस्सलाम वालेकुम। मैं शहरयार हूँ, भाई का छोटा और शरारती भाई। रात को आप लोगों ने इतनी खामोशी से शादी कर ली कि मुझे पता ही नहीं चला। हया के लोगों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। वालेकुम अस्सलाम। जरियाब भी तैयार होकर आ गया। वो आज 3 पीस सूट के बजाय सादा शलवार कमीज और वास्केट में मलबूस था, जिसमें उसका रोब मजीद बढ़ गया। शहरयार भाभी को तंग मत करना। हयात यूनिवर्सिटी नहीं जाएंगी, कुछ दिन घर पर आराम करेंगी जब तक मामला ठंडा नहीं हो जाता। लेकिन मेरी पढ़ाई? हया ने फिक्रमंदी से पूछा। उसकी फिक्र न करें, मैं नोट्स मंगवा लूंगा। फिलहाल आपका वहां जाना खतरे से खाली नहीं है, जरियाब ने फैसला कुन अंदाज में कहा। नाश्ते के बाद जरियाब अपनी स्टडी में चला गया। वहां जाकर उसने दरवाजा लॉक किया और अलमारी के खुफिया खाने से एक सेटेलाइट फोन और कुछ फाइल्स निकाली। उसके चेहरे पर नरमी गायब हो गई और एक सख्त के फौजी ऑफिसर के तासुरात उभर आए। मेजर जरियाब रिपोर्टिंग, उसने फोन पर कहा। दूसरी तरफ से कर्नल की आवाज आई। मेजर, क्या प्रोग्रेस है? सर, मैंने हदफ की निशानदगी कर ली है। यूनिवर्सिटी की मुंशियात का नेटवर्क समीर मलिक और उसके दोस्त चला रहे हैं, लेकिन इसका बॉस कोई और है जो पर्दे के पीछे है। मैं बहुत जल्द इस गैंग को बेनकाब करूंगा। गुड, लेकिन मोहतात रहना। समीर अब जाती दुश्मनी पर उतर आएगा। मैं तैयार हूं सर। समीर ने हया की जिंदगी बर्बाद करने की कोशिश करके अपनी तबाही को दावत दी है। अब ये जंग जाती भी है और फर्ज भी। जरियाब ने फोन बंद किया और उसकी आंखों में अज़्म की चमक थी। वो जानता था कि समीर अपनी खामोश नहीं बैठेगा और यही वो मौका था जिसका जरियाब को इंतजार था। समीर गुस्से में कोई बड़ी गलती
کرے گا اور ذریعہ اسی غلطی کے ذریعے بڑے مگرمچھ تک پہنچے گا۔ اس نے دراز سے اپنی گن نکالی اور اسے صاف کرنے لگا۔ تیار ہو جاؤ سمیر، اب کھیل شروع ہوا۔ اگلی صبح یونیورسٹی کی فضا میں ایک عجیب سا تناؤ تھا۔ سمیر کیفیٹیریا میں بیٹھا اپنے دوستوں کے درمیان کہکے لگا رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں بے چینی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ حیا کی غیر موجودگی اور ذریعہ کا پر اعتماد رویہ اسے کھٹک رہا تھا۔ یار سمیر، لگتا ہے وہ پروفیسر حیا کو لے کر غائب ہو گیا، کہ پولیس کیس نہ کر دے۔ وقار نے ڈرتے ڈرتے خدشے کا اظہار کیا۔ سمیر نے ہاتھ میں پکڑا ہوا کوک کا کین زور سے میز پر پٹکا۔ وہ پولیس کے پاس جانے کی غلطی نہیں کرے گا۔ میرے پاس حیا کی کچھ ایسی ایڈیٹڈ تصاویر ہیں کہ اگر وائرل ہوگی تو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ بس مجھے پتا چل جائے کس نے حیا کو چھپایا کہا ہے۔ تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں یہی ہوں۔ ایک سرد اور سپاٹ آواز نے ان کی گفتگو کو منقطع کر دیا۔ تینوں نے چونک کر دیکھا۔ ذریعہ شاہ ان کے سر پر کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح سنجیدگی تھی، لیکن آنکھوں میں ایک ایسی گہرائی تھی جسے پڑھنا ناممکن تھا۔ سمیر نے خود کو سنبھالتے ہوئے طنزیہ مسکراہٹ لوگوں پر سجایا۔ ارے سر، آپ یہاں؟ اور حیا کہاں ہے؟ سنا ہے آپ نے اسے اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ ذریعہ نے کرسی کھینچ کر اس کے سامنے رکھی اور بڑے اطمینان سے بیٹھ گیا۔ تمہاری معلومات کافی ہلکی ہے سمیر۔ حیا میری بیوی ہے اور میری عزت بھی۔ اگر تمہاری زبان اب اس کے بارے میں ایک لفظ بھی غلط نکلا تو میں تمہاری زبان کھینچ لوں گا۔ سمیر کا رنگ فک ہو گیا۔ میز پر موجود باقی لڑکے بھی دم سادے بیٹھے تھے۔ شادی؟ آپ نے اس 2 ٹکے کی لڑکی سے شادی کر لی؟ اس نے حیرت اور غصے کی ملی جلی کیفیت میں سوال داغا۔ ذریعہ نے میز پر جھک کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی۔ اپنی اوقات میں رہو، میں یہاں تمہیں صرف وارننگ دینے نہیں آیا، بلکہ یہ بتانا آیا کہ تمہاری الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ یونیورسٹی میں جو تم سفید پاؤڈر کا کاروبار چلا رہے ہیں نا، اس کی بو مجھ تک پہنچ چکی ہے۔ سمیر کے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہوئے۔ اسے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ یہ آپ کیا بکواس کر رہے ہیں؟ ثبوت کیا ہے آپ کے پاس؟ ذریعہ نے مسکراتے ہوئے کھڑے ہو کر اپنا کوٹ درست کیا۔ ثبوت بھی مل جائے گا اور گواہ بھی۔ بس دعا کرو کہ جب میں تمہیں پکڑوں تو میرا موڈ اچھا ہو۔ اس مبہم دھمکی کے بعد ذریعہ وہاں سے چلا گیا۔ سمیر نے لرزتے ہاتھوں سے پانی کا گلاس اٹھایا۔ یہ بندہ خطرناک ہے، ہمیں آج رات ہی مال کی ڈیلیوری کرنی ہوگی اور پھر کچھ عرصے کے لیے انڈر گراؤنڈ ہونا پڑے گا۔ اسے وقار کو سرگوشی میں ہدایت کی۔ دوسری طرف ذریعہ کے گھر میں حیا کچن میں موجود تھی اور بیگم سلمہ کے ساتھ دوپہر کا کھانا بنانے میں مدد کر رہی تھی۔ ذریعہ کی دی ہوئی عزت اور اس کے والدین کی محبت نے حیا کے زخموں پر مرہم رکھ دیا تھا۔ بیٹا، تم کیوں تکلیف کر رہی ہو؟ لازم ہے نا؟ بیگم سلمہ نے پیار سے اسے روکا۔ حیا نے مسکرا کر آلو چھیلتے ہوئے جواب دیا، نہیں آنٹی، امی مجھے کام کر کے سکون ملتا ہے۔ آپ لوگ نے مجھے جو اپنائیت دی ہے، مجھے لگتا ہے کہ میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ بیگم سلمہ نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ یہ خواب نہیں، حقیقت ہے۔ ذریعہ ہیرے کی پرکھ رکھتا ہے۔ تم ہمارے گھر کی رونق ہو، بس خوش رہا کرو۔ تمہارے چہرے پر یہ اداسی اچھی نہیں لگتی ہے۔ اسی وقت شہریار کچن میں داخل ہوا اور پلیٹ میں سے ایک کباب اٹھا کر بھاگا۔ بابی، کباب زبردست بنے ہیں۔ بس بھائی کی قسمت کھل گئی ہے۔ حیا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اس گھر کے سکون نے اسے اپنے ماضی کے خوف سے لڑنے کا حوصلہ دیا تھا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا شوہر اس وقت کس خطرناک مشن کی تیاری کر رہا ہے۔ رات کا اندھیرا گہرا ہو چکا تھا۔ یونیورسٹی کے عقبی گراؤنڈ میں پرانے گودام کے قریب سناٹا تھا۔ ذریعہ شاہ پروفیسر کے روپ میں نہیں، بلکہ اپنے کمانڈو وردی میں تھا۔ منہ پر سیاہ ماسک اور ہاتھ میں جدید ٹیکنالوجی سے لیس گن۔ وہ ایک سائے کی طرح گودام کی چھت پر موجود تھا اور نیچے ہونے والی نقل و حرکت کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس کے ہیڈ آفس میں کیپٹن احسن کی آواز ابھری۔ میجر ٹارگٹ اپروچ کر رہا ہے۔ ایک سیاہ رنگ کی وین گودام کی طرف آ رہی ہے۔ ذریعہ نے نائٹ ویژن چشمے سے دیکھا۔ ایک وین گودام کے دروازے پر رکی۔ اس میں سے سمیر اور وقار اترے۔ تھوڑی دیر بعد دوسری طرف سے ایک اور گاڑی آئی جس میں سے ایک ادھر عمر شخص نکلا۔ یہ شہر کا معروف بزنس مین سیٹھ کامران تھا، جو بظاہر ایک شریف آدمی مگر در حقیقت میں ڈرگ مافیا کا ہیڈ تھا۔ ذریعہ نے وائرلیس پر حکم جاری کیا، ابھی انتظار کرو، ڈیل ہونے دو، میں نے رنگے ہاتھوں پکڑنا چاہتا ہوں۔ نیچے گودام میں سمیر نے ایک بیگ سیٹھ کامران کے حوالے کر دیا۔ سیٹھ صاحب، یونیورسٹی میں مال سپلائی کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ نیا پروفیسر ذریعہ بہت تیز ہے، مگر شک ہے کہ وہ کوئی پولیس والا ہے۔ سیٹھ کامران نے
बैग चेक करते हुए कहका लगाया, अरे वो सिर्फ एक प्रोफेसर है, तुम बच्चे डर गए हो। ये लो तुम्हारा हिस्सा। और हाँ, उस प्रोफेसर का कुछ बंदोबस्त करना पड़ेगा। समीर ने नोटों की गड्डियां जेब में डालते शैतानी मुस्कुराहट बखेरते हुए इस बात में सर हिलाया, मैंने सोच लिया है कि उसका क्या करना है। उसकी बीवी हया, उसके जरिए वैसे घुटनों पर ले आऊंगा। छत पर मौजूद जरियाब के कानों में ये अल्फाज पिघले हुए शीशे की तरह उतरे। उसकी आंखों में खून उतर आया। हया का नाम इस गंदगी में सुनना उसे गवारा नहीं था। टीम अल्फा नाउ। जरियाब ने गरजदार आवाज में हमला करने का हुक्म दिया। इस धमाके से गोदाम की खिड़कियां टूटी और जरियाब रस्सी की मदद से सीधा नीचे समीर और सेठ कापरान के दरमियान उतरा। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाते, जरियाब की लात समीर के सीने पड़ गई और वो उछलकर दूर जा गिरा। हाथ ऊपर, चारों तरफ से मसलहा फौजी जवान नमोदार हुए। सेठ कामरान हक्का बक्का रह गया। समीर ने दर्द से कराहते सर उठाया तो सामने जरियाब खड़ा था, जो अपना मास्क उतार चुका था। प्रोफेसर। समीर की आंखें फटी रह गई। जरियाब ने आगे बढ़कर समीर के गिरेबान में हाथ डाला और उसे जमीन पर से उठाया। प्रोफेसर नहीं, मेजर जरियाब शाह। और तुमने मेरी बीवी का नाम अपनी गंदी जुबान पर लाकर अपनी मौत को के परवाने पर दस्तक दी है। समीर खौफ से कांपने लगा। उसका सारा गुरूर, सारी बदमाशी, सब कुछ खाक में मिल गए। ले जाओ इन सबको, और समीर की खास तौर पर मेहमान नवाजी होनी चाहिए। मैं इससे गिलवाऊंगा कि इसने अब तक कितनी जिंदगियों को बर्बाद किया है। जरियाब ने अपने मातहतों को हुक्म दिया। समीर को घसीट कर गाड़ी में डाला जा रहा था और जरियाब वही खड़ा, उसके चेहरे पर इत्मीनान था। यूनिवर्सिटी का गंद साफ हो रहा था, लेकिन अभी के एक काम बाकी था। हया की चाची को हकीकत का आईना दिखाना। हवालात की ठंडी और सीली हुई फिजा में समीर जमीन पर बैठा घुटनों में सर दिए लड़स रहा था। आहिनी सलाखों के पीछे कदमों की भारी चाप सुनाई दी। समीर ने सर उठाया तो सामने जरियाब शाह अपनी फौजी वर्दी में मलबूस, हाथ में छड़ी थामे खड़ा था। उसके कंधे पर लगे सितारे चमक रहे थे। सर, सर प्लीज मुझे माफ कर दें। समीर ने सलाखों को पकड़कर गिड़गिड़ाते हुए इल्तिजा की। जरियाब ने एक सर्द निगाह उस पर डाली। छड़ी उसके हाथ से हल्का सा दबाव डाला। माफी मुझसे नहीं, उस जात से मांगो जिसकी तुमने नाफरमानी की है, उस लड़की से जिसकी जिंदगी तुमने जहन्नुम बनाने की कोशिश की। मैं भटक गया था, मैं कसम खाता हूँ आइंदा ऐसा नहीं करूंगा। मेरी अम्मी, वो तो सदमे से मर जाएंगी। समीर की आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर ये नतामत के कम और खौफ के ज्यादा थे। तुम्हारी माँ को तो उसी दिन मर जाना चाहिए था, जब तुमने अपनी यतीम कजन की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की थी। लेकिन फिक्र नहीं करो, कल सुबह वो सब जान जाएंगी कि इनका लाडला पोता बेटा यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल नहीं कर रहा, बल्कि कौम के बच्चों की रगों में जहर उतार रहा है। जरियाब ने नफरत से रुख मोड़ लिया और ड्यूटी पर मौजूद इंस्पेक्टर को इशारा किया। इसका बयान रिकॉर्ड करो और मीडिया को खबर जारी कर दो। यूनिवर्सिटी के तमाम तलबा को पता चलना चाहिए कि इनका असल मुजरिम कौन है। रात के पिछले पहर जरियाब घर में दाखिल हुआ। लाउंज में मध्यम रोशनी जल रही थी। हया सोफे पर बैठी शायद उसी का इंतजार कर रही थी, मगर नींद के गलबे से उसका सर ढलक रहा था। आहट पर वो हड़बड़ा कर उठी। आप आ गए? मैं कब से। हया के अल्फाज हलक में अटक गए। उसकी नजरें जरियाब के लिबास पर जम गई। 3 पीस सूट के बजाय उसके सामने कोई बावर्दी ऑफिसर खड़ा था। आप ये वर्दी? हया ने अपनी आंखों पर यकीन न करते हुए पूछा। जरियाब ने मुस्कुराकर अपनी टोपी उतारी और मेज पर रख दी। प्रोफेसर जरियाब शाह, दरअसल मेजर जरियाब शाह। ये मेरा मिशन था हया। यूनिवर्सिटी में मुंशियात का नेटवर्क तोड़ना था, और मुझे खुशी है कि आज वो नासूर जड़ से उखड़ चुका है। हया आहिस्ता आहिस्ता चलती उसके करीब आई। उसके चेहरे पर हैरत के साथ साथ एक अनजानी सी खुशी भी थी। तो वो सब, वो सख्ती, वो रोब, वो सब एक ड्रामा था। ड्रामा नहीं, फर्ज था, लेकिन तुम्हें बचाना मेरे मिशन का हिस्सा नहीं था, वो मेरे दिल का फैसला था। जरियाब ने नरमी से उसका हाथ थाम लिया। हया की आंखों में नमी तैरने लगी। आपने अपनी जान खतरे में डाली। अगर समीर और वो लोग आपको नुकसान पहुंचाते थे तो? एक फौजी मौत से नहीं डरता है, लेकिन आज तुम्हें एक और चीज दिखानी है। उसने रिमोट उठाकर दीवार पर लगी टीवी ऑन की। न्यूज चैनल पर ब्रेकिंग न्यूज चल रही थी। यूनिवर्सिटी में मुंशियात के बड़े गिरोह का किला कमा। हेड सेठ कामरान और उसका दायां बाजू समीर मलिक गिरफ्तार। खुफिया एजेंसी की कामयाब कार्रवाई। स्क्रीन पर समीर की को हथकड़ियां लगे पुलिस वैन में बैठते दिखाया जा रहा था। हया ने मुंह पर हाथ रख लिया। ये सब खत्म हो गया? हाँ, हमेशा के लिए। अब कोई तुम पर उंगली नहीं उठा सकता। पूरी दुनिया जान गई कि कसूरवार तुम नहीं, वो था। जरियाब ने टीवी बंद कर दिया। हया ने तशक्कुर भरी नजरों से अपने शौहर को देखा। मैं नहीं जानती,
मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं? आपने मुझे ना सिर्फ पनाह दी बल्कि मेरी खोई हुई इज्जत भी वापस लौटा दी। तो मेरी जिम्मेदारी हो और अब मेरी मोहब्बत भी। शुक्रिया कैसा? जरिए आपकी आंखों में चमक थी। अब जाओ आराम करो, कल का दिन बहुत अहम है। कल क्या है? हया ने उलझन से पूछा। कल हम तुम्हारी चाची के घर जा रहे हैं। जरिए आपका लहजा संजीदा हो गया। हया का रंग फक हो गया। नहीं, मैं वहां नहीं जा सकती। वो मुझे देखना भी पसंद नहीं करती। वो मुझे धक्के देकर निकाल देंगी। कल वो धक्के नहीं देंगी बल्कि शर्मिंदगी से नजरें नहीं मिला पाएंगी। उन्हें हकीकत का आईना दिखाना जरूरी है। मेरा वादा है, कल तुम्हारी बेगुनाही का सिक्का उनके दिल पर जमेगा। जरियाब ने उसे तसल्ली दी और खुद कमरे की तरफ बढ़ गया। हया वहीं खड़ी रही। उसके दिल में एक अजीब सा तूफान था। क्या वाकई चाची अपनी गलती मानेंगी या फिर एक और तमाशा लगेगा? मगर उसे जरियाब पर यकीन था। वो शख्स जो पूरी मुंशियात माफिया से टकरा गया, वो इसके लिए कुछ भी कर सकता है। सुबह का सूरज एक नए हंगामे की नवीद लेकर तलू होने वाला था। जरियाब ने फैसला कर लिया था कि हया के दामन पर लगा हर दाग धोकर ही दम लेगा। सुबह के 10 बज रहे थे जब जरियाब की स्याह गाड़ी उसी गली में दाखिल हुई जहां से कुछ रोज पहले हया को धक्के देकर निकाला गया था। हया के हाथ बर्फ की तरह ठंडे थे। उसने बेख्तियार अपनी सीट बेल्ट को मुट्ठी में भींच लिया। जरियाब ने गाड़ी रोककर एक नजर उसके जर्द पड़ते चेहरे पर डाली और इत्मीनान से अपना हाथ उसके लड़ते हाथ पर रख दिया। सर उठाकर चलना है हया। आज तुम मुजरिम बनकर नहीं बल्कि एक मुअज़्ज़ज़ फौजी ऑफिसर की बेगम बनकर आई हो। हया ने बमुश्किल अस्बाहत में सर हिलाया। मुझे उनके तानों से डर लगता है। आज के बाद वो तुम्हें ताना देने के काबिल नहीं रहेंगे। जरियाब ने गाड़ी का दरवाजा खोला और बाहर निकलकर हया की तरफ का दरवाजा खोल दिया। घंटी बजने के काफी देर बाद दरवाजा खुला। सामने जुबैदा बेगम खड़ी थी। हया को देखते उनके माथे पर बल पड़ गए और आंखों में वही पुरानी नफरत उमड़ आई। तुम्हें शर्म नहीं आती दोबारा यहाँ मुंह उठाकर आते हुए? मैंने कहा था ना कि मेरे घर का दरवाजा तुम्हारे लिए बंद हो चुका है। उन्होंने हया के पीछे खड़े जरियाब को नजरअंदाज करते दरवाजा बंद करने की कोशिश की। दरियाब ने आगे बढ़कर हाथ के दबाव से दरवाजा बंद होने से रोक दिया। उसके चेहरे पर सख्त संजीदगी थी। हम यहाँ आपके घर रहने या जायदाद मांगनी नहीं है मिसेस जुबैदा। बस एक गलत फहमी दूर करनी है और एक बहुत अहम खबर देनी है। जुबैदा बेगम ने हकारत से जरियाब को सर से पांव तक देखा। कैसी खबर? और तुम कौन होते हो मेरे घर के मामले में बोलने वाले? ले जाओ इस मनूस लड़की को। जब से गई है मेरा बेटा समीर भी घर नहीं आया। पता नहीं किस हाल में होगा। जरियाब ने एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ हया का बाजू थामा और जबरदस्ती लाउंज की तरफ बढ़ा। आपका बेटा कहाँ है और किस हाल में है यही बताने तो हम आए हैं। अंदर चले। लाउंज में बैठते ही जुबैदा बेगम फट पड़ी। निकल जाओ मेरे घर से। मेरा बेटा भी आता होगा और तुम्हें धक्के देकर निकालेगा। वो नहीं आएगा। जरियाब ने सुकून से सोफे की पूंछ से टेक लगाते जेब से कुछ कागजात निकाल कर मेज पर फेंक दिया। जुबैदा बेगम की चीखें दम तोड़ गई। क्या मतलब? ये एफआईआर की कॉपी है। आपका मासूम बेटा समीर मलिक और उसके दोस्त गुज़श्ता रात गिरफ्तार हो चुके हैं और इल्जाम कोई मामूली नहीं है। मुंशियात फरोशी और इक्तदाम कत्ल का है। जुबैदा बेगम ने उसे देखा जैसे जरियाब ने कोई दूसरी जुबान बोली हो। झूठ। बकवास बंद करो। मेरा बेटा यूनिवर्सिटी पढ़ने जाता है। तुम उस प्रोफेसर के साथ मिलकर मेरे बेटे को बदनाम कर रही हो। उन्होंने हया की तरफ इशारा करते इल्जाम लगाया। हया की आंखों में आंसू थे मगर इस बार वो खामोश नहीं रही। ये सच है चाची। समीर यूनिवर्सिटी में ड्रग बेचता था। उसने मुझे भी इसीलिए हरासा किया क्योंकि मैं उसके रास्ते की रुकावट बन सकती थी। चुप करो। जुबैदा बेगम चीखी। तुमने मेरे बेटे को फंसाया है। मैं अभी पुलिस को फोन करती हूँ। जरियाब ने रिमोट उठाकर टीवी ऑन किया। पुलिस को बुलाने की जरूरत नहीं है, खबरें देख लें। स्क्रीन रोशन हुई। न्यूज चैनल पर समीर की हथकड़ी लगी तस्वीर नुमाया थी। न्यूज कोस्टर की आवाज कमरे में गूंजी। शहर की मारूफ यूनिवर्सिटी से मुंशियात फरोश ग्रुप और मरकजी मुलजिम समीर मलिक ने इतराफ़े जुर्म कर लिया है। मुलजिम यूनिवर्सिटी के तलबा को ब्लैकमेल करने में भी मुलविस था। जुबैदा बेगम का मुंह खुला का खुला रह गया और पत्थर की मूर्ति बनकर स्क्रीन को देखती रह गई। उनके पैरों तले से जमीन निकल गई। वो बेटा जिस पर उन्हें नाज था, जिसकी खातिर उन्होंने अपनी यतीम भतीजी को घर से निकाला, वो एक मुजरिम निकला। ये नहीं हो सकता। वो सोफे पर ढेर हो गई। जरियाब खड़ा हो गया। ये हो चुका है। और जिस लड़की को आपने बदकिरदार कहकर रात के अंधेरे में सड़क पर फेंका था, दरअसल वही बाकिरदार थी। आपका बेटा उसके पाँव की खाक भी नहीं था। जुबैदा बेगम ने शर्मिंदगी और सदमे से सर झुका लिया।
ان کے پاس بولنے کے لیے الفاظ نہیں تھے۔ حیا نے ایک نظر اپنی چچی پر ڈالی جو اب ایک ٹوٹی ہوئی بوڑھی عورت لگ رہی تھی۔ اسے ان پر ترس آیا مگر زلیاب نے اسے اشارہ کیا، چلے حیا، ہمارا کام ختم ہوا، سچ سامنے آ گیا ہے، اب انہیں اپنے ضمیر کا سامنا کرنے دیں۔ زلیاب حیا کو لے کر دروازے کی طرف بڑھ گیا، پیچھے زبیدہ بیگم سر پکڑ کر بیٹھی رہ گئی۔ ان کا غرور، ان کا مان، سب کچھ چکنا چور ہو گیا۔ خالی لاؤنج میں صرف ٹی وی پر چلنے والی خبر کی آواز گونج رہی تھی جو بار بار ان کے بیٹے کے کرتوت دہرا رہی تھی۔ سبیر کی گرفتاری اور چچی کے گھر ہونے والے ہنگامے کے بعد چند ہفتے گزر چکے تھے۔ یونیورسٹی کی فضا اب حیا کے لیے اجنبی نہیں رہی تھی۔ وہ سر اٹھا کر کیمپس میں چلتی تھی کیونکہ اب کوئی اسے ہراساں کرنے والا نہیں تھا۔ زریاب نے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا۔ شام کا وقت تھا، لاؤنج میں ہلکی موسیقی چل رہی تھی۔ حیا اپنی اسائنمنٹ مکمل کرنے میں مگن تھی۔ زریاب ہاتھ میں کافی کے 2 مگ لیے اندر داخل ہوا۔ اس نے ایک مگ حیا کے سامنے رکھا اور خود سامنے والے صوفے پر بیٹھ گیا۔ بہت پڑھ لیا مسز زریاب، اب تھوڑا آرام بھی کر لیں۔ حیا نے مسکرا کر کتاب بند کر دی۔ زریاب کی موجودگی اسے خوفزدہ نہیں کرتی تھی بلکہ ایک عجیب سا تحفظ دیتی تھی۔ شکریہ، بس یہ فائنل پروجیکٹ مکمل کر رہی ہوں، اگر آپ مدد نہ کرتے تو شاید میں کبھی دوبارہ یونیورسٹی کا منہ بھی نہ دیکھ پاتی۔ زریاب نے کافی کا گھونٹ بھرتے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ میرے صرف کانٹے ہٹائے ہیں، راستہ تم نے خود بنایا۔ ویسے امی کہہ رہی تھی کہ کل تمہارا رزلٹ آنے والا ہے۔ جی، میں بہت نروس ہوں، پتہ نہیں کیسا نتیجہ آئے گا۔ حیا نے انگلیاں مروڑتے پریشانی کا اظہار کیا۔ زریاب اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس صوفے پر آ بیٹھا اور نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تمہاری محنت رائے گاہ نہیں جائے گی، تم ایک ذہین لڑکی ہو حیا، اور ویسے بھی اگر رزلٹ برا بھی آیا تو کیا فرق پڑتا ہے، تم میری زندگی میں A+ گریڈ کے ساتھ پاس ہو چکی ہو۔ حیا کے گال شرم سے سرخ ہو گئے۔ یہ پہلا موقع تھا جب زریاب نے اتنے کھلے لفظوں میں اپنی پسندگی کا اظہار کیا تھا۔ آپ مذاق کر رہے؟ میں فوجی ہوں حیا، اور فوجی کبھی محاذ پر اور محبت میں مذاق نہیں کرتے۔ زریاب کی آنکھوں میں ایسی سنجیدگی اور کشش تھی کہ حیا کو اپنی دھڑکنیں رکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اچانک حیا کا ہاتھ کافی کے مگ سے ٹکرایا اور گرم کافی اس کے ہاتھ پر جھلک گئی۔ زریاب ایک دم تڑپ اٹھا۔ اس نے فوراً مگ بڑے کیا اور حیا کا ہاتھ پکڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ دکھاؤ مجھے، جل گیا ہے ہاتھ۔ تو دھیان کیوں نہیں رکھتی ہو؟ اسے جلدی سے ٹیشو اٹھایا اور نرمی سے اس کا ہاتھ صاف کرنے لگا۔ حیا حیرت سے زریاب کی بے چینی دیکھ رہی تھی۔ وہ ذرا سی تکلیف پر بچوں کی طرح گھبرا گیا تھا۔ زریاب، بس معمولی سی جلن ہے، آپ ایسے پریشان ہو رہے جیسے کوئی گولی لگ گئی ہو۔ زریاب نے سختی سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہارے لیے معمولی ہوگی، میرے لیے نہیں۔ تمہیں ذرا بھی تکلیف سے میری جان تمہاری نکل جاتی ہے۔ مجھے تم سے محبت ہے حیا، بے پناہ محبت۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ حیا کی آنکھیں بھیگ گئی۔ اسے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اسے زندگی میں کوئی اتنا چاہنے والا ملے گا۔ وہ یتیم لڑکی جسے گھر سے دھتکار دیا گیا تھا آج کسی کی کل کائنات بن چکی تھی۔ مجھے بھی آپ سے بہت محبت ہے زریاب، اس نے سرگوشی کی۔ زریاب کے چہرے پر ایک دلکش مسکراہٹ پھیل گئی۔ تو پھر تیار ہو جاؤ، کل رزلٹ کی خوشی میں اور اس محبت کے اعتراف میں ہم باہر ڈنر پر جائیں گے۔ اگلی شام حیا نے اپنا رزلٹ کارڈ لہراتے گھر میں انٹری دی۔ وہ فرسٹ ڈویژن میں پاس ہوئی تھی۔ بیگم سلمہ اور جہانگیر صاحب ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ امی بابا، میں پاس ہو گئی۔ بیگم سلمہ نے خوشی سے اٹھ کر حیا کو گلے لگا لیا اور اس کا ماتھا چوما۔ ماشاءاللہ، میری بیٹی نے ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا۔ مجھے تو پہلے ہی یقین تھا کہ تم بہت لائق ہو۔ جہانگیر صاحب نے اپنی بہو کے سر پر ہاتھ رکھا۔ مبارک ہو بیٹا، تم صرف زریاب کی بیوی نہیں، ہماری بیٹی ہو۔ اس گھر کی عزت اور رونق تم سے ہے۔ ہم خوش قسمت ہیں کہ زریاب نے تمہیں چنا۔ حیا کے آنسو چھلک پڑے۔ یہ وہ محبت ہے جس کے لیے وہ برسوں ترسی تھی۔ میں بہت خوش نصیب ہوں کہ مجھے آپ جیسے والدین ملے۔ میرے سگے والدین کے بعد اگر کسی نے مجھے عزت دی ہے تو وہ آپ لوگ ہیں۔ بیگم سلمہ نے پیار سے اس کے آنسو پوچھے اور سونے کے کنگن اس کی کلائی میں پہنا دیے۔ یہ تمہارا انعام ہے، خوش رہو ہمیشہ۔ زریاب دروازے میں کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سکون تھا۔ اس نے حیا کو ان اندھیروں سے نکال لیا تھا جہاں اس کی چچی اور کزن نے اسے دھکیلنے کی کوشش کی تھی۔ چلے بیگم صاحبہ، ہمارا جشن ابھی باقی ہے۔ زریاب نے مسکراتے ہوئے چابی گھمائی۔ حیا نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ گاڑی میں بیٹھتے اسے خیال آیا کہ زندگی کتنی عجیب ہے۔ کچھ عرصہ پہلے وہ بے گھر تھی اور آج وہ محبت اور عزت کے حصار میں ہے۔ زریاب نے گاڑی سٹارٹ کی۔ حیا،
مجھے پتا چلا ہے کہ زبیدہ بیگم کی طبیعت کافی ناساز ہے۔ سمیر کی جیل جانے کے بعد وہ بالکل اکیلی رہ گئی ہیں۔ کیا تم ان سے ملنا چاہو گی؟ حیا کے چہرے پر ایک سایہ لہرایا، لیکن پھر اسے دریاب کی طرف دیکھا جس نے اسے معاف کرنے اور آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا تھا۔ اگر آپ ساتھ ہیں تو مجھے کسی چیز کا ڈر نہیں، ہمیں ان کے پاس جانا چاہیے، شاید اب ہمیں انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہو۔ دریاب نے فخر سے اسے دیکھا، یہی وہ بات ہے جو تمہیں سب سے الگ بناتی ہے، تمہارا ظرف۔ کل ہم وہیں چلے گئے تاکہ کہانی کا آخری باب بھی مکمل ہو جائے۔ گاڑی کی رفتار دھیمی تھی اور دریاب کی نظریں سڑک پر مرکوز تھی۔ حیا نے بے چینی سے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو موڑا۔ وہ اسی راستے پر جا رہے تھے جہاں کچھ عرصہ پہلے اسے بے آبرو کر کے نکالا گیا تھا۔ کہ اب بھی ڈر لگ رہا ہے؟ دریاب نے اس کی کیفیت بامتے ایک ہاتھ اسٹرنگ سے ہٹا کر اس کے لرزتے ہاتھ پر رکھ دیا۔ حیا نے نفی میں سر ہلایا اور ایک گہرا سانس لے کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی۔ ڈر نہیں، بس ماضی کی تلخیاں یاد آ رہی ہیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میں وہاں واپس جا رہی ہوں، لیکن اس بار میری حیثیت وہ نہیں جو پہلے سی۔ بالکل، آج تم حیا دریاب شاہ ہو، ایک فوجی آفیسر کی بیوی۔ تمہارے سر پر عزت کا تاج ہے اور تمہارے ساتھ تمہارا محافظ ہے۔ دریاب نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے یقین دلایا۔ اس کے لہجے میں ایسی مضبوطی تھی جس نے حیا کے دل سے ہر خوف مٹا دیا۔ گاڑی پرانی محلے کی اس گلی میں داخل ہوئی جہاں زبیدہ بیگم کا گھر واقع تھا۔ وہ گھر جو کبھی حیا کے لیے قید خانہ تھا، آج باہر سے بھی ویران اور اداس لگ رہا تھا۔ گیٹ کا رنگ پھیکا پڑ چکا تھا اور وہاں وہ رونق نہیں تھی جو سمیر کے دوستوں کی وجہ سے ہوا کرتی تھی۔ دریاب نے ہارن بجایا۔ کافی دیر بعد بوڑھے چوکیدار نے دروازہ کھولا۔ حیا اور دریاب گاڑی سے اتر کر اندر داخل ہوئے۔ پورچ میں سوکھے پتے بکھرے ہوئے تھے جو اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ یہاں اب صفائی کا بھی خیال نہیں رکھا جاتا۔ لاؤنج کا دروازہ کھلا تو سامنے کا منظر حیا کے دل کو چیر گیا۔ زبیدہ بیگم جو کبھی اپنے غرور اور تیکھے تیوروں کے ساتھ مشہور تھی، وہ اس وقت وہیل چیئر پر خاموش بیٹھی خلا میں گھر رہی تھی۔ ان کے بال بکھرے ہوئے تھے اور چہرے پر گہری جھڑیاں نمودار ہو چکی تھی۔ آہٹ پا کر زبیدہ بیگم نے سر گھمایا۔ حیا اور دریاب کو دیکھ کر ان کی آنکھوں میں پہچان کی ایک لہر اٹھی، مگر پھر فوراً ہی شرمندگی کے بادل چھا گئے۔ السلام علیکم چاچی۔ حیا نے آگے بڑھ کر نرمی سے سلام کیا۔ زبیدہ بیگم کے ہونٹ کپ کپ آئے۔ انہوں نے کچھ بولنے کی کوشش کی مگر الفاظ جیسے حلق میں ساتھ چھوڑ گئے۔ وہ نظریں چرا گئی۔ ہم آپ کا تماشا دیکھنے نہیں آئے بیگم صاحبہ، بلکہ آپ کو حقیقت کا آخری باب دکھانے آئے ہیں۔ دریاب نے حیا کے برابر کھڑے ہو کر سنجیدگی سے اپنا موقف بیان کیا۔ زبیدہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ انہوں نے لڑتی آواز میں بمشکل اپنا جملہ پورا کیا۔ میرا سمیر، وہ جیل میں ہے، تم لوگوں نے اسے پھنسایا ہے، میرا بچہ معصوم تھا۔ دریاب کے چہرے پر سختی امڑ آئی۔ اسے جیب سے ایک فائل نکال کر میز پر رکھ دی۔ یہ آپ کے معصوم بچے کی کارستانیوں کی مکمل رپورٹ ہے۔ منشیات فروشی، بلیک میلنگ اور نہ جانے کتنے گھروں کی بربادی۔ آپ کی اندھی محبت نے اسے مجرم بنایا۔ اگر آپ نے وقت پر اس کی تربیت کی ہوتی تو آج وہ سلاخوں کے پیچھے نہ ہوتا۔ زبیدہ بیگم نے کانپتے ہاتھوں سے فائل کو چھوا۔ میں اندھی ہو گئی تھی۔ مجھے لگا حیا میرے بیٹی کی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ میں نے ہیرے کو کانچ سمجھ کر پھینک دیا اور کوئلے کو سینے سے لگائے رکھا۔ حیا کا دل پسیج گیا۔ وہ جانتی تھی کہ چاچی جس اذیت میں ہے وہ کسی بھی سزا سے بڑی ہے۔ میں نے آپ کو معاف کیا ہے چاچی۔ میرے رب نے مجھے آپ کے گھر سے نکال کر ایک ایسے بنا دی جہاں عزت بھی اور محبت بھی۔ مجھے آپ سے کوئی شکوہ نہیں۔ زبیدہ بیگم نے حیرت اور ندامت سے حیا کو دیکھا۔ تم نے معاف کر دیا اس عورت کو جس نے رات کے اندھیرے میں تمہیں بے سہارا کر کے سڑک پر پھینک دیا تھا؟ کیونکہ اگر آپ مجھے نہ نکالتی تو مجھے دریاب کیسے ملتے؟ آپ کے ظلم نے ہی میری تقدیر سنواری ہے۔ حیا نے دریاب کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ دریاب نے فخر سے اپنی بیوی کو دیکھا۔ یہی وہ ظرف تھا جس نے اسے حیا کا گرویدہ کر لیا تھا۔ دیکھ لیں مسز زبیدہ، یہ ہے وہ لڑکی جسے آپ نے بد کردار کہا تھا۔ آج یہ سر اٹھا کر کھڑی ہے اور آپ کا بیٹا، وہ شاید اب کبھی جیل سے باہر بھی نہ آ سکے۔ مکافات عمل اٹل ہوتا ہے۔ زبیدہ بیگم نے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا اور پوٹ پوٹ کر رونے لگی۔ ان کا غرور خاک میں مل چکا تھا۔ ان کا گھر خالی تھا، اولاد جیل میں تھی اور جسے دتکارا تھا وہ خوش خرم ان کے سامنے کھڑی تھی۔ ہم چاہتے ہیں اپنا خیال رکھیے گا۔ دریاب نے حیا کا بازو تھاما اور اسے مڑنے کا اشارہ کیا۔ جب وہ دروازے تک پہنچے تو پیچھے سے زبیدہ بیگم کی ٹوٹی ہوئی آواز آئی، حیا مجھے معاف کر دینا بیٹی، میں جیت کر بھی ہار گئی۔ حیا نے مڑ کر نہیں دیکھا، بس دروازہ عبور کر لیا۔ دریاب نے اسے گاڑی میں بٹھایا۔
واپسی کا سفر خاموشی مگر پرسکون سے تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے فضا میں موجود بوجھ ختم ہو چکا ہو۔ گھر پہنچی تو بیگم سلمہ اور جہانگیر صاحب پورش میں ہی موجود تھے، شاید وہ بچوں کی واپسی کے بھی منتظر تھے۔ گاڑی رکتے ہی بیگم سلمہ آگے بڑھی۔ کیسا رہا سب؟ کیا وہ خیریت سے ہے؟ انہوں نے حیا کے چہرے پر اطمینان دیکھ کر سوال کیا۔ حیا نے گاڑی سے اتر کر اپنی ساس کو گلے لگا لیا۔ سب ٹھیک ہے امی، آج ماضی کا آخری دھاگا بھی ٹوٹ گیا۔ انہوں نے اپنی غلطی مان لی اور میں نے انہیں معاف کر دیا۔ جہانگیر صاحب نے ذریعہ کے کندھے پر تھپکی دی۔ تم نے بہت اچھا کیا بیٹا، معاف کرنا ہی بڑوں کا شیوا ہے۔ اب تم دونوں اپنی زندگی خوشی سے جیو۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ ذریعہ اور حیا چھت پر کھڑے ڈھلتے سورج کا نظارہ کر رہے تھے۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی جو حیا کے دوپٹے کو لہرا رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے حیا؟ ذریعہ نے ریکنگ پر ہاتھ رکھتے ہوئے افق کی جانب دیکھا۔ کیا؟ حیا نے اس کی طرف رخ موڑا۔ جب میں اس مشن پر آیا تھا نا تو میرا مقصد صرف مجرموں کو پکڑنا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس جنگ میں مجھے میری زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ مل جائے گا۔ میں ایک سخت غیر فوجی تھا، جذبات سے آری، لیکن تم نے مجھے جینا سکھا دیا۔ حیا کے لبوں پر شرمیلی مسکراہٹ بکھر گئی۔ اور میں تو موت کے سائے میں جی رہی تھی۔ میری ہر روز میں ڈرتی تھی کہ کب کوئی بھیڑیا مجھے نوچ کھائے گا، لیکن پھر آپ آ گئے۔ آپ پروفیسر بن کر آئے مگر میرے لیے مسیحا ثابت ہوئے۔ ذریعہ نے مسکراتے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ میں پروفیسر کبھی نہیں تھا، وہ صرف ایک نقاب تھا، لیکن تمہارا شوہر اور محافظ ہونا کوئی نقاب نہیں۔ یہ میرے زندگی کی سب سے بڑی سچائی ہے۔ مجھے فخر ہے کہ میرا محافظ ایک فوجی ہے جس نے نہ صرف ملک کے دشمنوں کو شکست دی بلکہ میری زندگی کے دشمنوں کو بھی عبرت کا نشان بنا دیا۔ حیا کی آنکھوں میں محبت کی چمک ستاروں جیسی تھی۔ ذریعہ اپنے محبت پاش نظروں سے اسے دیکھا۔ اب کوئی ڈر، کوئی خوف تمہارے قریب نہیں آ سکتا۔ تم میری پناہ میں ہو حیا، اور ذریعہ شاہ اپنی پناہ میں آنے والے کی حفاظت اپنی جان سے بڑھ کر کرتا ہے۔ دور کہیں اذان کی آواز گونجنے لگی۔ دونوں نے خاموشی سے اس مقدس آواز کو سنا۔ نیچے شہر کی روشنیاں جل رہی تھی۔ زبیدہ بیگم اپنے خالی گھر میں تنہا اپنی غلطیوں کا ماتم کر رہی تھی۔ سمیر جیل کی سلاخوں کے پیچھے اپنے کیے کی سزا بھگت رہا تھا، اور یہاں چھت پر کھڑے دو دل اور ایک نئی اور پرسکون زندگی کا آغاز کر رہے تھے۔ برائی اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی اور سچائی کا سورج پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ یہ صرف ایک کہانی کا اختتام نہیں تھا بلکہ حیا کی زندگی کا ایک نیا سویرا تھا جو ذریعہ کی محبت کی روشنی سے منور تھا۔